الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أوصيكم ونفسي بتقوى الله ونظم أمركم اللہ تعالیٰ کا احترام کیجئے اللہ تعالیٰ کی احکام کی پابندی کیجئے اس لیے کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے اللہ تعالیٰ کی حمد ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں پھر اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائی بندگی کی توفیق عطا فرمائی پالنے والے ان نعمتوں کو اور بھی زیادہ فرما دے اور ہمیں اپنا بہتر بندہ بننے کی توفیق عطا فرمائے درود پڑھنے محمد والے روز ولادت حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام حضور اکرم اہل بیت علیہ السلام زمانے کے امام مراجع کرام آپ تمام مومنین اور جو آگے سنیں گے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں پالنے والے اب تک جس طرح سے تو نے ہمیں اس راستے پر مضبوط رکھا ہے آگے بھی اسی طرح رکھنا اور ہمیں اور ہماری نسلوں کو انحراف سے بچنے کی توفیق عطا امام علیہ السلام کی زندگی کو مختصراً دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس سے حالات جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس زمانے اور ہمارے زمانے میں کیا صورت حال ہے درود پڑھ دیں سب ایک اور درود پڑھ دیں گیارہ امام علیہ السلام کا اگر زمانہ مطالعہ کریں محمد والے محمد صلوات یہ وہ زمانہ ہے کہ جو آگے چل کے غیبت کے زمانے سے متصل ہونے والا ہے یہ وہ غیبت ہے کہ جس کی خبر حضور اکرم نے بھی بتائی دی معصومین علیہ السلام جو پہلے گزرے ہیں 10 امام گزرے ہیں انہوں نے بتایا اور زمانے کے حالات یہ ہیں کہ جو ظاہری لفظ خلیفہ تو مناسب نہیں لیکن پھر بھی جو بادشاہت ہے یا جو خلافت ہے مثلا آج کل سعودی عرب کے حاکم حکمرانوں کو خادم الحرمین کہا جاتا ہے بادشاہ ہے بول دو نہیں وہ خادم الحرمین تاکہ اس کا ایک اثر ہو تو وہاں پر بھی وہ خلیفہ کا نام دیا جاتا تھا تاکہ ایک اسلامک امپریشن بیٹھے لیکن حالات یہ تھے کہ خود آپس میں ان کے اتنے اختلافات تھے اور جو غلام اور وزیروں کی اولادیں تھیں بڑی ہو گئی تھیں وہ بھی اپنے حقوق لینے کے چکر میں تھی تو صورتحال خاصی گمبھیر تھی اور ان حالات میں توقع یہ تھی کہ امام علیہ السلام پر پریشر کم ہوگا اسی کہ امام علی علیہ السلام اور امام حسن علیہ السلام دونوں کو سامرہ میں ایک محلے میں رکھا گیا جس کو عسکر کہا جاتا تھا اور اسی نسبت سے امام علیہ السلام کو عسکری کا یا دونوں اماموں کو عسکری ان کے نام سے یاد کرتے ہیں اور وہیں پر مدفون بھی ہیں تو امام علیہ السلام نے اس زمانے میں حالات کو کچھ اس طرح سے سنبھالنے کی کوشش کی دیکھیں ایک تو امامت کا وظیفہ ہے دین کی تبلیغ اور دین کی حفاظت دین کے مقابلے میں اگر کوئی آتا ہے تو اسے مناظرے کرنے ہیں اس کا مقابلہ کرنا ہے لوگوں کی تربیت کرنا ہے اس کے بعد جو لوگ حکومت کے خلاف ہیں اور امام کے ساتھ ہیں ان کی حفاظت کرنی اور ایک ایڈیشنل ذمہ داری یہ ہے کہ غیبت کے لیے لوگوں کے ذہنوں کو تیار کرنا ہے یہ چیزیں وہ ہیں کہ جس کو امام علیہ السلام نے سنبھالنا تھا اور آگے بڑھانا تھا ہم دیکھتے ہیں کہ امام علیہ السلام نے جہاں پر عقیدتی محاذ کو زبردست طریقے سے فتح کیا
ایک ہی مشہور واقعہ ہمیں نظر آتا ہے، ویسے اور واقعات بھی ہیں کہ ایک شخص قرآن مجید سے متعلق کتاب لکھتا ہے اور اس میں تناقضات کو ڈھونڈتا ہے کہ یہاں اللہ نے یہ کہا، وہاں یہ کہا، یہ دونوں باتیں ٹکراتی ہیں وغیرہ وغیرہ. امام علیہ السلام نے اپنے شاگرد کو بھیجا اور شاگرد اس کے پاس کچھ عرصے رہا، اعتماد کانفیڈنس لیا، اور اس کے بعد ایک بار کہا کہ تو جو سمجھ رہا ہے کہ اللہ نے یہ بات اس طرح سے کہی، اگر اللہ آ کے کہے کہ نہیں میں تو یہ بات اس طرح سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں تو اس طرح سے کہہ رہا ہوں، تو کیا کرے گا؟ حیران ہو گیا کہ بات تو تیری صحیح ہے، اگر اللہ نے کہا کہ نہیں میرا مدعا یہ نہیں تھا، میرا مدعا تو یہ سمجھ رہا ہے، کیا کرے گا؟ سمجھ گیا. اس نے کہا کہ یہ بتا، تیری تو صلاحیت نہیں ہے اس طرح بات کرنے کی، یہ تجھے کس نے بتایا؟ تو اس نے بتایا کہ مجھے امام علیہ السلام نے. بھیجا اور امام علیہ السلام نے میری رہنمائی، اس نے اپنی کتاب جلا دی، اس کا بات صحیح اور میں غلط کام کر رہا تھا. اس لیے کہ جس کے قول سے میں چیز عکس کر رہا ہوں اس سے تو پوچھنا چاہیے کہ تم یہ مطلب لے رہے ہو یا کوئی اور مطلب لے رہے ہو. چار مطلب نکل رہے ہیں تو جو مطلب وہ لے رہا ہے وہ لینا ہوگا نا. جیسے بات مطلب ہماری زبان سے بات چیزیں مثال بہت فرق ہے، لیکن سمجھانے کے لیے پھر ہم کہتے ہیں نہیں دیکھیں ہم نے اس زاویے سے بات کی ہے، تو سامنے والے کہتے ہیں ہاں یہ بات تو آپ کی اگر اس زاویے سے تو صحیح. تو یہاں پر ہم اس بات کو واضح کرتے ہیں کہ امام علیہ السلام نے اس طرح کے، یعنی تمام ائمہ معصومین نے اپنی ذمہ داری کو پورا کیا. دوسری طرف سے جو آپ کے نزدیک کے اصحاب تھے، اچھا یہ بھی ایک مسئلہ تھا، آپ سب کو اپنے نزدیک نہیں آنے دے سکتے تھے، اس لیے کہ جہاں جاسوسوں کا ایک پورا جال پھیلا ہوا تھا. کیوں جاسوس تھے؟ اس لیے کہ وہاں خبر تھی، جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں خبر تھی کہ ایک آنے والا ہے، ایک نبی آنے والا ہے کہ جو فرعون کی حکومت کو ختم کر دے گا. نجومی نے بتایا کہ وقت نزدیک آ گیا، اب جو بنی اسرائیل میں بچہ پیدا ہوتا تھا اسے وہاں ڈالا جاتا تھا، اسے قتل کر دیا جاتا تھا. تب یہاں نبی تو نہیں آنے والا تھا. اور میں اس بات کو پہلے بھی واضح کر چکا ہوں کہ ہمارے یہاں ختم نبوت دین کا، ختم نبوت پہ اعتقاد اور ایمان دین کا حصہ ہے، ریپیٹ نہیں کر رہا، لیکن بات آئی تو کہ کہیں میرے جملے سے کوئی غلط فہمی نہ ہو جائے. اب ختم امامت کا سلسلہ جاری ہونے والا ہے اور آخر امام آنے والے ہیں، تو حکومت اس بات سے ڈری ہوئی تھی کہ کہیں وہ آ کر، کیونکہ حدیث ہے تو حضور اکرم اور 10 اماموں سے ملی ہوئی تھی کہ جناب ایک زمانہ آئے گا کہ جس میں خود حضور اکرم نے فرمایا کہ میرا فرزند آئے گا جو زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا، جبکہ زمین ظلم و جور سے بھری ہوئی ہوگی. تو ان کو ڈر تو لگتا تھا، اور ظاہر ہے کہ جو غلطی پر ہو وہ ڈرتا ہے ہمیشہ، اور جو غلطی پر نہ ہو وہ جرات کے ساتھ سامنے آتا ہے. تو یہاں پر امام علیہ السلام نے اس امر کو سامنے رکھا، ایک طرف جاسوسوں کو دور رکھے، دوسری طرف سے اب لوگوں کو غیبت کے زمانے کی عادت ڈالی. تقریباً 10ویں امام علیہ السلام کے زمانے سے وہ جو بالکل عمومی ملاقاتیں ہوا کرتی تھیں ان کا سلسلہ کم ہوتا گیا، یہاں تک کہ 11ویں امام علیہ السلام نے اپنے زمانے میں خاص لوگوں کو نزدیک رکھا اور ان کے ذریعے پیغامات دیتے تھے تاکہ جاسوسوں کو بھی دور رکھا جائے، اور اب لوگوں کو زمانے کے امام کی غیبت کی وجہ سے ان کے نمائندوں کے ذریعے رابطہ کرنے کی پریکٹس ہو. اور پھر ایک اور بڑا مسئلہ یہ تھا، آج جس طرح آپ لوگ ایمان و اعتقاد کے ساتھ، جملہ برا مت مانیے گا، جو ممبر پہ بول دیا جائے اسے بھروسہ کر لیتے ہیں، وہاں پر امام کی بات پہ بھی لوگ بھروسہ نہیں کرتے. اور اب امام نے لوگوں کو ذہنی طور پر آمادہ کرنا تھا کہ میرے بعد غیبت کا سلسلہ شروع ہونا ہے، اور وہ غیبت کا سلسلہ 1178 سال تو گزر گئے، 1179 سال چل رہا ہے، اس زمانے کے لوگ تصور نہیں کر سکتے تھے، اور اسی لیے بہت سے لوگ بہک گئے. اگر ہم ان لوگوں کی لسٹ ڈھونڈیں کہ جو 11ویں امام علیہ السلام کے زمانے میں امام کے وکیل تھے اور اس کے بعد امام سے منحرف ہوئے اور 12ویں امام علیہ السلام سے منحرف ہوئے، تو ایک لمبی لسٹ بنتی ہے. لیکن 11ویں امام علیہ السلام نے اس بات کی کوشش کی کہ کسی طرح سے لوگوں کو اس بات کے لیے آمادہ کیا جائے کہ جب غیبت کا سلسلہ جاری ہو تو ان کا اعتقاد باقی رہے، ان کا اعتماد باقی رہے، اور غیبت کے زمانے میں لوگ جو ہیں وہ منحرف نہ ہوں. یہاں پر ایک خاص نقطہ عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے 11ویں امام آہستہ آہستہ اصل شہادت کی طرف ان کا زمانہ بڑھ رہا ہے، 12ویں امام غیبت کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں، مثلا ولادت ہو گئی اور اب
غیبت کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. اس پورے زمانے میں جو 1178 سال 1178-79 years plus minus گزر چکے ہیں, اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے دین کی حفاظت کا کیا طریقہ اپنایا؟ بہت اچھی چیز ذہن میں آ گئی, میں اس کو واضح کرتا چلوں. غیبت کا زمانہ شروع ہو رہا. 11 امام علیہ السلام, جیسے نے بتایا کہ غیبت کے لیے لوگوں کو تیار کر رہے تھے, اپنے تربیت شدہ علماء, اپنے تربیت شدہ وکلا کو لوگوں تک بھیجتے تھے اور لوگ ان سے رابطہ رکھتے تھے, اور غیبت کا زمانہ شروع ہونا تھا, اور غیبت کے زمانے میں زمانے کے امام ڈائریکٹ عام لوگوں تک نہیں پہنچنے والے تھے, یا دوسری بات کہوں عام لوگ غیبت کے زمانے میں امام تک نہیں پہنچ سکتے تھے, تو کون سی شخصیتیں وہ تھیں کہ جن پر اعتماد کر کے غیبت کے زمانے میں مومنین کو چھوڑا گیا تاکہ وہ بے دین نہ ہو جائیں؟ وہ علماء کرام کی پوری فہرست ہے, وہ علماء اور مجتہدین ہیں کہ جن پر بھروسہ کیا گیا. اور علماء مجتہدین کی زندگی کا اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کیا کیا تکلیفیں برداشت نہیں کی, کیا کیا زحمتیں برداشت نہیں کی, کس کس طرح سے ان کو شہید نہیں کیا گیا. آج کل ہمیں دیکھ کر مت کہیں کہ جناب علماء کی تو آج مزے آتے ہیں, کہنے کو تو بہت آسان ہوتا ہے, لیکن جب ٹارچر سامنے آتے ہیں, اور جب آپ کے سامنے شہید پاکر صدر کی مثال نہیں موجود ہے, آیت اللہ بہشتی کی مثالیں نہیں موجود ہیں, امام موسیٰ صدر کی مثالیں تو آپ کے زمانے میں موجود ہیں کہ جن کو آپ ہی کے زمانے میں کسی کو غائب کیا گیا, کسی کو شہید کیا گیا. اور اس زمانے سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ جناب شیخ مفید, شیخ طوسی, شہید اول, شہید ثانی, اور اس کے بعد پھر اگلے لیولوں میں علامہ مجلسی, یہ سب علماء تھے کہ جنہوں نے دین کی حفاظت کی. اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر حضرت آدم کے زمانے سے اپنی حجت کے ذریعے لوگوں کی ہدایت کا ارادہ کیا ہوا تھا, تو غیبت میں بھی تو کوئی طریقہ کار سوچا ہوگا. اور آج جو اتنی شدت کے ساتھ بعض لوگ کتابیں لکھ رہے ہیں, بعض لوگ ممبروں پہ جا کر, اگر آپ ان کی تقریریں سنیں گے تو حیران ہو جائیں گے کہ یعنی علماء وہ ہیں کہ جو سب سے بڑے فاسق ہیں ان کی نظر میں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ دین پہ اگر آگے بڑھنا ہے تو علماء سے ہٹ کے, چاہے وہ اسی ڈریس میں بیٹھ کے باتیں کرتے چاہے. کیوں؟ اس لیے کہ آج کے زمانے میں علماء نے ثابت کیا کہ جب وہ با عمل, با اخلاق, با کردار میدان میں اترتے ہیں تو عوام اپنی جانیں فدا کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. چھوٹا سا ٹریلر آپ نے دھرنوں کے دوران خود دیکھ لیا, آپ کا جذبہ تھا, آپ لوگ علماء, ورنہ 25-30 علماء وہاں بیٹھے ہوتے کیا ہوتا, کچھ نہیں ہوتا, عوام نکل آئے. یہی چیز غیبت کے زمانے سے آج تک چلی آ رہی ہے, اور آج دنیا اس بات کو جانتی ہے کہ مکتب اہل بیت علیہ السلام میں علماء نے وہ کردار ادا کیا ہے کہ جس کی وجہ سے نہ صرف مکتب نیچے نہیں گیا بلکہ اوپر کی طرف پرواز کر رہا ہے. محمد آل محمد اللہ. اور آج مکتب اہل بیت علیہ السلام کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ علماء نے قربانی دی. دیکھیں مومنین کی قربانی میں کوئی شک نہیں, لیکن لیڈرشپ کس کے ہاتھ میں تھی؟ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ. اب کس کے ہاتھ میں؟ آیت اللہ خامنئی کے ہاتھ میں, آیت اللہ سیستانی کے ہاتھ میں, وہاں پر سید حسن نصر اللہ کے ہاتھ میں. یعنی آنکھوں کے سامنے ہیں چیزیں. مورد نہیں تھا بات کرنے کا, لیکن میں بتا سکتا. بھول گئے وہ دن کہ جب سیدہ زینب سلام اللہ کے حرم پر حملہ ہو رہے تھے؟ کہاں گئے وہ لوگ کہ جو بڑے دعوے کرتے تھے جب وہاں پر حملہ ہوا اور ہم نے بہت سے لوگوں کو فون کیا؟ اب کیا سوچ رہے ہیں؟ ارے مولانا اس وقت حالات ایسے نہیں ہیں. کیوں حالات ایسے نہیں ہیں؟ اس لیے کہ آپ سازشوں کا شکار ہوتے ہیں. اور آج سب سے بڑی سازش, میں بار بار بول چکا ہوں لیکن موقع ہے تو بالکل واضح کر دوں, سب سے بڑی سازش دو چیزوں کے خلاف, نمبر ایک آزاداری, نمبر دو علماء, ان دونوں کے خلاف اتنا مواد پھینکا جا رہا ہے, اتنا مواد پھینکا جا رہا ہے کہ کوئی حد نہیں. یاد رکھیے گا, ہم کسی بھی عالم کو معصوم نہیں کہتے, یہ بات آپ کے لیے واضح ہونی چاہیے. اور ہر صنف میں اچھے برے ہوتے ہیں, یہ تو آپ کی تشخیص ہے نا. چھٹے امام علیہ السلام سے سوال کیا گیا, بتائیے آپ. فرماتے ہو علماء کی پیروی کرو, علماء کی پیروی کرو, آپ ہمیں چھوٹی سی نشانی بتا دیں. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کا قول اس کے فعل کے مطابق وہ عالم ہے.
اب دیکھیے اور کتنی دیر لگتی ہے. انسان کو پہچاننے میں گھنٹے نہیں چاہیے ہوتے ہیں, انسان کو پہچاننے میں منٹ چاہیے ہوتے ہیں. اگر باعمل ہے پیچھے چاہیے, نہیں ہے باعمل چھوڑ دیجئے. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سارے علماء, وہ شخص جو غیر شیعہ سے شیعہ ہوا تھا اور جناب کچھ عرصے مشہد بھی چلا گیا, مشہد کے جیل میں بھی پڑھا رہا, یہاں پر آ کے اتنی بڑی کتابیں اس نے لکھی ہیں اور سارا مواد یہ تھا کہ علماء جو ہیں وہ اہل باطل ہیں. اچھا اس کے لکھنے پر ہمیں تعجب نہیں تھا, تعجب ان لوگوں پر تھا کہ جو بقول مومنین بھی ہیں اور ان کے پیچھے جاتے تھے اور ان کے پیچھے خرچ کرتے تھے. اور ہم نے دیکھا اس زمانے میں وہ وی سی آر کی کیسٹیں بنتی تھیں, ان کی تقریروں کی پوری میں نے سوزوکی بھری ہوئی ان کے, میں نے کہا اتنا پیسہ کہاں سے ہے؟ کہا نہیں لوگ ان سے محبت کرتے ہیں, حق کی بات کرتے ہیں. میں نے کہا حق کی کیا بات کرتے ہیں؟ کہا دیکھو یہ کہتے ہیں یہ علماء جو سب فاسق ہیں, علامہ مجلسی یہ فاسق ہے, علامہ توسی ہے, شیخ توسی یہ فاسق ہیں, شیخ صدوق یہ فلاں ہیں, یہ امام خمینی. میں نے کہا یہ جمعہ جمعہ آٹھ دن سمجھیے گا میری بات, ہمارے مکتب میں داخل ہوا ہے, ہمارے مکتب کی الف بے پتہ نہیں. آپ سوچیں بیوقوف بنانے کے لیے اس زمانے میں مہاراج تقلید پیسے نہیں دیتے تھے, جیسے کہ اخراجات بہت زیادہ نہیں تھے تو روٹی کے کوپن دیتے تھے, اس پہ سٹیمپ لگاتے تھے. وہ سٹیمپ ایسے لگتی تھی جیسے مثلا اجازت اجتہاد ہے, جیسے ہمیں شیخ محمد حالم عادم عرفت علیہ مقام الدی اس نے وہ روٹی کے کوپن کے وہ لگا کے کہا کہ دیکھیں مجھے کتنی بڑی اجازت ملی ہوئی. اس نے جو کیا اس سے سب توقع رکھتے ہیں. جو آج کل کی بڑی شخصیت اس کا بھائی, نام بھی نہیں لینا, اب تو دنیا سے چلا گیا, اگر انٹرنیٹ پہ آپ دیکھیں تو آخری عمر میں مرنے سے پہلے جو اس کے پاس آتے تھے سجدے کی حالت میں آنا پڑتا تھا. یہ عوام کو سمجھنا چاہیے, ہر جس نے تھوڑی سی اونچی آواز میں بات کر دی, لہن میں بات کر دی, میٹھی تکلیف کر دی, آپ کے جذبات کو ابھار دیا, اس کے پیچھے چل دیے, یہ نہیں ہوتا. اہل بیت کے چاہنے والے ٹھوک بجا کر لوگوں کے پیچھے چلتے ہیں تاکہ پتا چلے کہ آیا صحیح راستے پر ہے یا نہیں. آج کیا ہوا, وہی لوگ افسوس کر رہے ہیں کہ یار ہم نے یہ کیا کیا. جب ہم ان کو کہتے ہیں مولانا انسان سے غلطی ہو جاتی ہے, دیکھیں بعض غلطیاں ہیں جس کی معافی ہے. مثلا آپ نے ریڈ سگنل توڑ دیا, آپ کو احساس ہو آپ نے غلطی کی, معافی. لیکن اسی ریڈ سگنل توڑنے میں آپ نے کسی گاڑی کو اڑا دیا اور کوئی مر گیا, زخمی ہو گیا, اس کی کیا معافی؟ وہ جو مر گیا اس کو تو آپ نے جان بوجھ کے مارا نا, تو اس کی معافی کیسے کریں گے آپ؟ تو یاد رکھیے, آج کیا ہے, امام علیہ السلام کی برکت سے بات آئی ہے تو عرض کرتا چلوں کہ دین کے معاملے میں بہت حساسیت سے کام لیجیے. کھانے کے بارے میں کیا معصوم فرماتے ہیں نا, تم کھانے کے بارے میں تو بڑی آسانی بڑی دقت کرتے ہو, توجہ کرتے ہو اس میں. اب میں اپنی طرف سے تھوڑا مرچی مسالہ, ہیلتھ کے ایشوز اور آرگینک ایشوز اور پتہ نہیں کیا اور کیا اور کیا, البتہ ہماری قوم خیال نہیں رکھتی ہے. خاص کر آج کل شادی بیاہ کے معاملات میں جو کھانے دیے جا رہے ہیں, آئی اناؤنس آفیشلی 70% سے زیادہ کھانے زہر ہیں. ذمہ داری سے یہاں کھڑے ہو کے بات کر رہا ہوں, ہم اتنے شوق سے کھاتے ہیں جیسے کوئی حد نہیں. مت کھائیے شادی, جائیے شادی میں کھانا کھا کے جائیے, پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. بہرحال میری بات ادھر سے ادھر نکل گئی. یاد رکھیے گا کہ 11 امام علیہ السلام نے اپنے زمانے میں اس بات کو واضح کر دیا کہ اب غیبت کا زمانہ ہے اور غیبت کے زمانے میں پہلے خاص نمائندے ہوں گے پھر عام نمائندے ہوں گے. حدیث بھی موجود ہے, اگر زندگی رہی آئندہ جمعے کو موقع ہوگا تو وہاں پر وہ بھی عرض کروں گا, تاکہ پتا رہے کہ غیبت کے زمانے میں علماء کے پیچھے جانا ہے, اور جو قوم اپنے علماء کے پیچھے مضبوطی سے گئی ہے وہ کامیاب رہی ہے. ورنہ آج ایران کا بیڑا غرق کر دیا جاتا, عراق کا بیڑا غرق کر دیا جاتا, شام کا بیڑا غرق کر دیا جاتا, لبنان کو تباہ کر دیا جاتا, لیکن علماء کے پیچھے رہے. کیوں؟ شروع سے انہیں پتا تھا کہ علماء کے پیچھے جانا ہے. الحمدللہ وہاں پر شہادتیں ہوئی, نقصان ہوا, لیکن آج ہم اس خوشی کے موقع پر عزت سے کھڑے ہیں کہ ہمارے نوجوانوں نے اپنی جانیں قربان کی, لیکن مکتب
اور ان ملکوں کو بچا لیا. پالنے والا تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ. آج کے دن کو ہم سب کے لیے مبارک قرار دے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے ایمان کو مزید مضبوط فرما, کوتاہیوں سے درگزر فرما, مرحومین کی مغفرت فرما, شہیدوں کے درجات بلند فرما, بے گناہ قیدیوں کو آزاد فرما, پریشانوں کی پریشانی کو دور فرما, زمانے کے امام کو ہم سے راضی فرما, ان کے ظہور میں تعجیل فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. اللہم صل علی محمد المصطفی خاتم الانبیاء. اللہم صل علی امیر المومنین علی بن ابی طالب رسول اللہ. اللہم صل علی فاطمۃ الزہرا سیدتنا. اللہم صل علی الحسن المجتبى شہید. اللہم صل علی حسین الشہید بکربلا. اللہم صل وسلم علی امت المسلمین علی بن حسین زین العابدین و محمد بن علی الباقر و جعفر بن محمد الصادق و موسی بن جعفر الکاظم و علی بن موسی الرضا و محمد بن علی الجواد و علی بن محمد الهادی النقی و الحسن بن علی الزکی العسکری. اللهم صل علی القائم المنتظر المهدی. اللهم صل علی محمد و اللهم عجل فرجه و سهل مخرجه و جعلنا من انصاره و اعوانه و رحمت الله و برکاته. مومنین تقوی اختیار کیجیے کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں بندگی اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائی, اور دعا کرتے ہیں اس اطاعت کو اور توفیق کو اور زیادہ فرما دے. افغانستان کا کل کا خودکش حملے, کل کے خودکش حملے بہت شدید تھے. کوئٹہ میں مومنین کو شہید کیا گیا. کچھ عرصے پہلے اشارہ کیا تھا کہ ایک نئی لہر آگے بڑھنے والی, وہ نئی لہر آہستہ آہستہ مزید سامنے آئے گی اور یہ افغانستان سے ہٹ کے پاکستان کی طرف بھی آنے کے قوی امکانات. اس لیے کہ ویسٹ کا ایجنڈا جو کافی عرصے سے سمجھانے کی کوشش کرتا رہا ہوں وہ یہ کہ کوئی بھی اسلامی ملک جو ہے وہ صحیح اور سالم نہ رہے. آئیڈیولوجیکلی اگر اس کو کمزور نہیں کر سکتے, جو کہ وہ نہیں کر سکے, تو ظاہری طور پر کمزور کر دو. اگر آپ لیبیا سے دیکھنا شروع کر دیں, میں نے تجزیہ بھی کر دیا اور آپ کو انداز یاد بھی ہے کہ لیبیا سے لے کر افغانستان تک اکثر ممالک کو کسی نہ کسی مشکل کا شکار کر دیا گیا, اور اب باری پاکستان کی ہے. وہ داعش جو شام اور عراق میں ناکام ہوئی ہے, ایک بڑا نادان رائٹر ہے اور ڈان انگلش اخبار سے بھی تعجب ہے کہ اس کی باتیں لکھتا ہے, کہتا ہے 40-50 ہزار تھے, بہت سے مارے گئے, ایک 10-12 ہزار جو ہیں وہ اپنے ملک واپس چلے گئے, باقی ادھر ادھر ہوں گے, اس لیے داعش کا کوئی خطرہ نہیں. یعنی بچہ بھی اگر کیلکولیٹر لے گئے, 40 ہزار تھے, 10-12 ہزار جو ہیں وہ واپس چلے گئے. 10-12 ہزار بات کر رہے, وہ بھی کون, گلا کاٹنے والے قصائی. یہ یورپ میں گئے ہیں, تم سمجھتے ہو کہ تم کو آسانی سے چھوڑ دیں گے؟ ہم نے بھگت لیا اور ہم آئندہ بھی بھگتنے کے لیے تیار ہیں. ہم اپنی زمین کا دفاع کرنا جانتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ مسلمان, اس لیے کہ اس زمین پر ہمیں یا حسین یا عباس یا علی کہنے کی آزادی ہے, اور جب تک یہ آزادی ہم اس کے لیے جان دیتے رہیں گے, اور جو ہماری آزادی جینے کا ہم اس کو چھین لیں گے, آزادی نہیں چھیننے دیں گے. دور پڑھنا خطرہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کو جو افغانستان میں لا کر چھوڑا گیا ہے وہاں سے ڈو مور. ایک ریکویسٹ ہے, سمجھاتا رہا ہوں آپ کے ذہن میں صرف یادانی کے طور پر, کسی بھی واقعے کو الگ سے نہ دیں. مثلا میں نے یہ لیٹر پیڈ نکالا نا اپنی جیب سے, تو یہ خاص واقعہ نہیں ہے, یہ نماز جمعہ سے, یہ میری گفتگو سے, یہ حالات سے, سب چیزوں سے اس کو لنک کیجئے. میں پوائنٹس لکھ کے لایا. اسی طرح سے اگر کہیں ایک دھماکہ ہوتا ہے, اب نہ کہیں ایک مسجد میں دھماکہ ہو گیا, 40-50-60 لوگ شہید ہو گئے, نہیں, یہ پوری پولیٹکس کا ایک پزل کا حصہ ہے جو وہاں رکھا گیا ہے. دوسرا کہاں رکھا جائے گا, تیسرا کہاں رکھا جائے گا, کوئٹہ میں کیا ہوگا. نادانیاں ان لوگوں کی ہیں جو پوسٹوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, معذرت میری زبان تھوڑی ایسی ہو جاتی ہے, لیکن درد دل ہے, میں کیا کروں. انہیں احساس نہیں ہے
कि कितना बड़ा खतरा, मैं नहीं कह रहा, न्यूयॉर्क टाइम्स पढ़िए, लंदन के अखबारात पढ़िए, आपको अंदाजा होगा कितना बड़ा खतरा जो है हमारे बिल्कुल, मसलन ऐसा हो कि ये दरिया किनारे खतरा मौजूद और हम यहाँ पर जो है वो इधर उधर की बातें करते रहे, खतरा मौजूद होगा तो क्या करेंगे, हम आपको होशियार करेंगे, हम आपको रास्ता बताएंगे, हम आइंदा के पॉलिसी बयान करेंगे। यहाँ जनाब अफगानिस्तान में इतना बड़ा खतरा, हिंदुस्तान तो मुसीबत है ही हमारे लिए, कश्मीर का क्या हाल किया है, वहां से वो खतरा मौजूद है। आप देखें अगर हुकूमत ने होश के नाखून नहीं लिए, आप बहुत जल्दी एक बहुत बड़ा क्राइसिस जिसमें लोगों की जानें भी जा सकती हैं, ये वो वाली बात नहीं जो शाहिद मसूद ने के पास जगह मेरी बात, शाहिद मसूद भी कह रहा था, मैंने कहा आई डोंट केयर, शाहिद मसूद की वाली बात नहीं कर रहा, उसका नजरिया किसी और डायरेक्शन से, मैं उस डायरेक्शन से कह रहा हूं कि अगर अमेरिकन जिस तरह से एबटाबाद में आए थे और काम करके चले गए थे, अगर वो आते हैं और यहाँ पर खून खराबा करते हैं, ड्रोन फेंकते हैं और आपका न्यूक्लियर वॉरहेड्स खतरे में जाता है, तो हमें बहुत से मसाइल का शिकार करना पड़ेगा। ये करेंगे क्या जो एहतमाल है और जो हम अपने मुताले में, ये दाइश को अंदर भेजेंगे, वो यहाँ पर मुसीबत क्रिएट करें, और उसके बाद क्योंकि हुकूमत तो वैसे भी आप देख रहे हैं क्या कौन किसके बारे में, कौन किसके बारे में, उसके बाद आवाज आएगी, कहा जाएगा कि जनाब ये मुल्क जो है अमन वाला नहीं, इसलिए इसके न्यूक्लियर वॉरहेड्स लेकर चले जाओ, और फिर जो वाकयात होंगे, क्योंकि सारा खतरा हमारे साथ इस वक्त ये लोगों को ये है कि ये कहीं न्यूक्लियर वॉर न छेड़े, अगर ये हमसे लेके चले जाते हैं, हालांकि हम नॉर्थ कोरिया से कई हजार गुना मजबूत हैं, हमारे लोगों के अंदर, अरे 1965 की वॉर भूल गए तुम लोग, ठीक है 71 में जो लोगों ने गलती की वो अपनी जगह पर है, लेकिन हमारे लोग लड़ने मरने के लिए जमीन पर जान देने के लिए तैयार हैं, बस शर्त है कि तुम सही तरह से काम करो, तुम 300 अरब डॉलर लेके चले जाओ और हमें कहो कि जान दो, ये मुमकिन नहीं है, पहले फिर हम तुम्हारी जान लेंगे, उसके बाद इस मुल्क के लिए हिफाजत करेंगे। मुझे अपने अल्फाज पर कंट्रोल है, मत समझे कि आज मौलाना अपने अल्फाज को कंट्रोल नहीं कर रहे, नहीं, मैं अपने जज्बात की सही तरह से अक्कासी करना चाहता हूँ ताकि आप महसूस करें, और अल्हम्दुलिल्लाह फेसबुक सोशल मीडिया के जरिए जो हमारे दोस्त, शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि बात को आगे पहुँचाते हैं। ये याद रखिए इस सरजमीन की हिफाजत हमारा वजीफा है, फौज अपना काम करें, एजेंसीज अपना काम करें, हमें भी इसका ख्याल रखना है, और अगर ऐसी कोई चीज आपकी नजर में आए कि जिससे आपको महसूस हो, आप फौरन जो भी जिम्मेदार हैं उन तक खबर पहुंचाएं ताकि उस खतरे को रोका जा सके। हमें अफसोस है कि क्वेटा की शहादतें वाकई हो रही और कोई पुरसान हाल नहीं है। एक नया मसला जो सामने आया वो बहुत अरसे से था और जिस पर काम हो रहा था, गिलगित बल्तिस्तान पे टैक्स लागू किया जा रहा, बल्कि लागू कर दिया गया, एक तरह क्यों लागू किया गया, जनाब पाकिस्तान का हिस्सा, उनसे कहते जब इसे पूरा पाकिस्तान का हिस्सा बनाओ तो कहते नहीं ये पाकिस्तान का हिस्सा नहीं, पहले नॉर्दर्न टेरिटरीज कहा जाता था, अब गिलगित बल्तिस्तान जो है वो कहा जाता है, भाई उसको आप सूबा अनाउंस करें। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने बाकायदा कुर्बानी देकर कायदे आजम को खत लिखा था कि अब हम पाकिस्तान का हिस्सा बन रहे हैं, वो बनना चाहते हैं, मेरा जुमला थोड़ा सा खतरनाक है लेकिन हर्ज नहीं, वो बनना चाहते हैं, तुम धक्का देते हो बाहर निकालते हो, और कुछ लोग नहीं बनना चाहते उनको गले से लगाते हो, क्यों ऐसा है, सिर्फ इसलिए कि गिलगित बल्तिस्तान के लोग वाकई जज्बा रखते हैं, वाकई उनको देखा जाए हिम्मत रखते हैं। आप बुरा मत मानिएगा अगर वहां के लोग यहां पर मौजूद हो, बल्कि बुरा मानने की बात भी नहीं है, एक PhD कर रहा है उसकी गैरत को सलाम, एक नहीं ऐसे कितने MPhil कर रहे हैं, PhD कर रहे हैं, एक जगह रेस्टोरेंट में गए वहां मिला, मैंने कहा खैरियत, कहने मौलाना रात को यहाँ काम करता हूँ, मैंने कहा PhD कर, कहने मौलाना हलाल कमाई करके अपनी रोजी कमा के पढ़ाई करता हूँ ना, देखिए गैरत इसको कहते, और ऐसे कितने MPhil वाले, कुछ को हम स्कॉलरशिप दे रहे कुछ को नहीं दे सक रहे, तो जो कौम इतनी कुर्बान, इसी तरह से पारा चढ़ाना कि हमारे नौजवान है बागैरत आबरूमंद, सिर्फ इनको सजा इस बात की मिल रही है कि अहले बैत के चाहने वाले, मैं साफ कह रहा हूँ, इस मसले को खुल के अर्ज कर दूं, इस मसले को कश्मीर के साथ मिलाने की कोशिश की जा रही है कि जनाब कश्मीर का मसला हल होगा तो ये मसला हल होगा, भाई कश्मीर का मसला हल हो या ना हो, गिलगित बल्तिस्तान को आप पाकिस्तान का सूबा बनाएं, उनका हक बनता है, और अगर नहीं बनाना है तो खुल के कह दे नहीं बनाना है, तो वो लोग जाने के क्या करना है क्या नहीं करना है, फिर टैक्स क्यों लागू कर दो, तो इसलिए हुकूमत पे प्रेशर डालने, वहां पर माशाल्लाह हड़तालें भी हो रही, धरने भी दिए जा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं उलमा, सब कोशिश कर रहे हैं, आप यहां पर अगर आवाज उठा सकते हैं इस बारे में आवाज उठाई।
نقطہ تو خیر کوئی اتنا اچھا نہیں, لیکن جہاز آتا ہے سعودی عرب سے اور اپنے چہیتوں کو لے کر جاتا ہے, اور اب حکومت جو ہے وہ سعودی عرب میں پارلیمنٹ کی میٹنگ بلا رہی ہے, پتہ نہیں کیا کر رہی ہے. لگتا ہے کوئی نیا این آر او ہونے جا رہا ہے, نیشنل ریکنسلیشن آرڈر ہے. یہ نیشنل ریکنسلیشن آرڈر نہیں ہے, یہ نیشنل چوروں کو معافی دینے کا حکم نامہ ہوتا ہے. پہلے ایک صاف کر کے چلے گئے, چور ڈاکو بدماش زانی شرابی جواری جو لفظ ہے ان سب کو انہوں نے کہا آج تمہاری معافی, اس کے پہلے جو تم نے کیا کیا اب, لیکن میرا سلام ہے. میں یہاں پر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جتنے بھی یہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کراچی کے پانی کے بارے میں, تو آواز اٹھائی گئی. میرا بڑا دل چاہ رہا تھا, میں افورڈ نہیں کر سکا کہ اخباروں میں ایک اچھی سی ایڈ دوں کہ جو آپ نے لوگوں کے پانی کے مسئلے پر آواز اٹھائی ہے, جو آپ نے ہاسپٹلس کے مسئلوں پر آواز اٹھائی ہے. اب دیکھیے کہ ایجوکیشن آہستہ آہستہ اگر یہ سسٹم چلتا رہا, آپ ہی لوگ خوش ہو کے دعا دیں گے کہ جناب پاکستان وہ پاکستان بننے جا رہا ہے جس کے لیے قائد اعظم نے محنت کی. میں چیف جسٹس اور تمام ان ذمہ داروں کو جو کسی طرح سے بھی عوام کے ان بنیادی مسائل کو حل کرنے کے لیے, یہ جملہ ان کا بہت بڑا ہے کہ اگر عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے ہفتے اور اتوار کو بھی ہمیں بیٹھنا پڑا, ورنہ ایک زمانہ تھا عیاشیاں ہوتی تھی, اب گرمی کی چھٹی ہیں, اب سردی کی چھٹی ہے, اب وہ چھٹی ہے, فلاں فلاں. آج انہوں نے یعنی آواز اٹھائی ہے, میں دل سے دعا کر رہا ہوں کہ واقعی ایک بہت بڑا اسٹیپ ہے, اور آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ اس کو سپورٹ کریں, اور اس معاملے میں آپ کوئی بھی رول ادا کر سکتے ہیں ادا کیجیے. اس لیے کہ ایک مظلوم کی مظلومیت کو آپ نے کم کیا نا, قیامت میں آپ کا اجر ہے. جب پتھر ہٹانے کا ثواب ہے, کچرا پڑا ہوا اس کو ہٹانے کا ثواب ہے, تو دیکھا آپ نے کیسا کیسا پانی کے سیمپلز لا کے رکھے گئے سامنے. آپ تو اللہ کا شکر ہے منرل واٹر چلا لیتے ہو گے لوگوں کے یہاں, پانی پینے کے مسائل کبھی اور وقتوں کا مفصل بتاؤں گا کہ لٹرلی یہ پانی بیماریوں کا باعث بن رہا ہے. بہرحال ہمیں اس وقت پاکستان کے اندر جو چینج آ رہا ہے ریگارڈ لیس آف پولیٹیکل میٹرز, میں اس وقت اس کی کوئی بات نہیں کر رہا, لیکن یہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ صاف پانی لاؤ ٹینکر مافیا کے خلاف آواز اٹھاؤ, میڈیکل کالج مافیا کے خلاف آواز اٹھاؤ, امید ہے ان شاء اللہ اس کے ذریعے عام لوگوں کی مشکلات حل ہوں گی. اور آخر میں میں اس بات کو عرض کرتا چلوں کہ ٹرمپ جو ہے وہ کچھ زیادہ ہی بدتمیزیاں کر رہا ہے, اور ایک کلپ آج چلی, کلپ تو پرانی ہے لیکن آج مجھے کسی نے بھیجی, اور صبح سے میں دیکھ کے ہنستا جا رہا ہوں, اور بعض مرتبہ وہ تقریر کر رہا تھا جیسے مثلاً یہاں تقریر کر رہا ہے, وہاں پر کچھ لوگ اطراف میں بیٹھے تھے انہوں نے اللہ اکبر لگانا شروع کیا, جیسے اس کو سمجھ آئے اللہ اکبر وہ بھاگنا شروع ہو گیا, اور اس کے گارڈ آ کے اس کو پکڑتے ہیں. یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو صرف نعرے تکبیر سے ڈرتے ہیں. نتیجہ یہ لینا چاہتا ہوں کہ اگر یہ نامراد حکمران سارے ایکسیپٹ ون, اس کی دلیل بھی بتا دیتا ہوں, یہ اگر صرف سعودی عرب میں جو کانفرنس ہو رہی تھی وہاں پر ایک نعرے تکبیر لگا دیتے نا, وہ وہیں پر ڈھیر ہو جاتا. لیکن کیا کریں, میرے چند گھنٹوں کے چند دنیا کے دنوں کے مفاد کے لیے میں اس کی جوتے چاٹتا ہوں. اس کے مقابلے میں ایک روحانی امامہ بسر نائب امام کا لباس پہنے ہوئے پریزیڈنٹ آف ایران, جب بی بی سی اور سی این این جیسے مجھے کوٹ کیا گیا, میں خود نہیں دیکھ سکا, انہوں نے پوچھا کہ جناب امریکہ چاہ رہا ہے کہ نیوکلیئر ڈیل کو کینسل کر دے, انہوں نے کہا کینسل کر دیں, ہمارے تو حق میں ہے, ہم اس کو جواب دیں گے کینسل کرنے کے بعد, اور وہ افسوس کرے گا کہ میں نے یہ کینسل کر کے اتنا بڑا نقصان کیوں کیا. اتنی مثال یاد رکھ لیجیے, نارتھ کوریا والوں کا کوئی دین نہیں ہے, ایک آئیڈیولوجی اس پہ وہ چل رہے ہیں. اگر وہ بے دین ایک آئیڈیولوجی پر اتنے مضبوطی سے چل سکتے ہیں تو یہ دیندار نہیں چل سکتے. ذرا سا سوچیا کہ جو میزائل سسٹمز ڈیولپ کیے ہیں ان سسٹمز کے بارے میں اگر آپ کو پتہ چل جائے, میں نے کوئی راز نہیں بتا رہا آپ کو, موجود ہیں ویڈیوز موجود ہیں, آپ صرف ٹائپ کیجئے دی اسپیشل ایرانی میزائل, آپ دیکھیں گے کہ وہ انڈر گراؤنڈ پورا سسٹم بنا, انہوں نے ڈالا ہوا یوٹیوب یوٹیوب. یاد رکھیے گا, جب انسان دین کے ساتھ دنیا کو بھی کنٹرول کرنا چاہتا ہے اور امام علیہ السلام کی حکومت کے لیے تیاری کرنا چاہتا ہے تو امام علیہ السلام بھی مدد کرتے ہیں. والے والے تجھے محمد والے محمد کا واسطہ, ہمارے ایمان کو اور زیادہ فرم, ہمارے اس پیارے ملک کی مشکلات کو آسان فرم. یہ بے غیرت
نامرد افراد جو مسلمانوں کے خلاف کام کر رہے ہیں اور مظلوم مسلمانوں کی آواز پر لبیک نہیں کر رہے, ہدایت کے قابل نہیں, نابود فرما دے. پالنے والے جو جو اس ملک کی حفاظت کی کوشش کر رہا ہے, بہتری کی کوشش کر رہا ہے, اس کی زندگی کو صحت سلامتی برکت سے بھر دے. ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما, پریشانیوں کو دور فرما. یہ مومنین جو شہید ہوئے ہیں, زخمی ہوئے ہیں, پالنے والے ان کی مشکلات کو آسان فرما. پالنے والے تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ, ہمیں اپنی نسلوں کو اہل بیت کے چاہنے والوں میں قرار دے. پالنے والے ہمارے گناہوں سے درگزر فرما دے, ہماری عبادتوں کو قبول فرما, ہمیں بہترین عیدی عطا فرما. پالنے والے عیدی کے طور پر زمانے کے امام کے ظہور میں تعظیم فرما, ہمیں ان کی نصرت کی توفیق عطا فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم.